بسم اللہ الرحمن الرحیم. لوگوں، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے یہ کتاب یعنی نصیحت آ چکی. یہ دلوں کے امراض کی شفا اور مومنوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے. کہیے کہ یہ اللہ کے فضل اور اس کی مہربانی سے نازل کردہ ہے، لہذا انہیں اس پر خوش ہونا چاہیے. یہ اس سے بہتر ہے جو وہ جمع کر رہے ہیں. سورہ یونس آیت نمبر 57 اور 58. اللہ اکبر، اللہ اکبر.